नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू का पलटना, बाज़ लोग इससे डरते हैं कि नहीं पलटना चाहिए, और बाज़ लोग चाहते हैं कि हम माफ़ कर दें। जिसने किया है अल्लाह पर छोड़ देते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उसको चाहे माफ़ फरमाए, चाहे उसको अल्लाह तबारक व तआला उससे बदला लें। लेकिन हमारा मानना ये है कि जादू की पलट इंतहाई ज़रूरी होती है, जादू कराने वाले पर और जादूगर के ऊपर। उसकी कुछ वजूहात हैं। एक वजह तो ये है कि आपके ऊपर जो भी जादू था, जिस किस्म के भी असरात हैं, किसी ने भी कराया है, किस तरह का जादू है, बंदिश का है, तबाह व बर्बाद करने का जो भी है, उसके जितने भी असरात हैं वो आपसे चले जाएंगे। दूसरा फ़ायदा ये होगा कि ये सिर्फ असरात आपसे ख़त्म नहीं होंगे, बल्कि जिस बंदे ने कराया है जादू, जो मुलव्वस है, जादूगर ख़ुसूसन, इन तमाम के ऊपर वो जादू पलटेगा और अपनी इतनी शिद्दत के साथ पलटेगा कि उनको अपनी जान के लाले पड़ जाएंगे। अब जादू हम लोग करते हैं, जादू का इलाज कर देते हैं। अक्सर तौर पर ये होता है कि जादू जो होता है उसकी काट कर दी, या उसके पीछे जो असरात पड़े होते हैं वो ख़त्म कर दिए। लेकिन हकीकत ये होती है कि जब आप लोग जादू की पलट करेंगे तो उसका दूसरा अहम फ़ायदा ये होगा कि जो जादू कराने वाला होता है उसको एक नशा होता है। जादूगर को तो वैसे लालच है, पैसे की लालच है, जो भी है, उसने तो वैसे ही अपनी ज़िंदगी भी बर्बाद करनी है, निजस रहना है, गलीज़ रहना है, नापाक रहना है, हरामकारी में मुब्तला रहना है, गंदे कामों में अव्वल सफ़ के अंदर वो अपना किरदार अदा करने की कोशिश करेगा। वो तो गलीज़ है ही सही, वो तो गंदा है ही सही, उसने तो अपनी ज़िंदगी को ख़राब किया ही है, आखिरत भी उसकी ख़राब ज़हर है। जब ऐसे काम करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसको इनाम तो नहीं देंगे ना। जिसने सारी ज़िंदगी तलाक़ें कराई हों, जिसने सारी ज़िंदगी लोगों के हंसते बसते घरों को उजाड़ा हो, जिसने लोगों को तबाह किया हो, कभी कारोबार तबाह किए हुए हों, कभी लोगों के आपस में बहन भाइयों के दरमियान नफ़रत पैदा कर दी हों, कभी किसी को चारपाई पर लटा दिया हो, ऐसे बंदे को अल्लाह एजाज़ तो नहीं देंगे, इनाम तो नहीं देंगे, डिग्रियाँ तो नहीं देंगे, जी आपने बड़ा अच्छा काम किया है, जी आपने ये किया है। नहीं, ऐसे बंदे का गिरेबान पकड़ा जाएगा। फमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरा। हाँ, और याद रखिए, इन्ना बत्श रब्बिक लशदीद, अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त है, बहुत सख्त है, बहुत सख्त है। तो सिर्फ पकड़ सख्त नहीं, बल्कि वो पकड़ करने पर कुदरत भी रखता है। वो कादिर मुतलक ज़ात भी है, अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज़ के ऊपर कुदरत रखने वाला है। इन्नल्लाह अलीमुम बिदाति सुदूर, व सीनों के अंदर के राज भी जानता है। बिकुल्ली शैइन अलीम, हर चीज़ को जानता है। वो अलीम ज़ात भी है, बसीर ज़ात भी है, उसको तो पता है। उसने जादूगर की ज़िंदगी तो तबाह की आपने की हुई है, आखिरत भी उसकी बर्बाद होगी। तो लेकिन आपके अमल पलटने से यही उसका अपना अमल उसके गले में पड़ सकता है। और जिसने जादू करवाया है, ज़ाहिर है वो भी नशे में होता है, उसको भी लत लगी हुई होती है, वो भी तावीज़ों के पीछे पड़ के लोगों के पीछे पड़ा हुआ होता है, अपने तमाम काम जादू तवीज़ात वगैरह इनसे निकलवाता है। तो ऐसे बंदे को भी टका के सबक मिलेगा, इंशाअल्लाह बेहतरीन किस्म का सबक मिलेगा। जब आप पलटेंगे अमल को, तो उसके एक फ़ायदा तो मैंने पहले अर्ज़ किया है कि वो आप ठीक हो जाएंगे, एक फ़ायदा है। दूसरा अहम फ़ायदा वो ये होगा कि आप की वजह से सैकड़ों लोग महफूज हो जाएंगे। आपकी पलटने की वजह से सैकड़ों घर जो टूटने पे हुए थे, जिनके अंदर उजाड़ पैदा हो चुका था, वो हंसते बसने शुरू हो जाएंगे। जिनके कारोबार तबाह हुए थे वो भी ठीक होना शुरू हो जाएंगे। जो अलगर्ज जो बिगाड़ इसने पैदा किया था, या पैदा करेगा, या पैदा कर रहा है, वो तमाम पेंडिंग हो जाएंगे।
آپ کی صحت بھی ٹھیک ہوگی جن کے اوپر، اور اس کا آپ کو ثواب بھی ملے گا۔ اس لیے آپ اپنے جادو کے اوپر، اگر آپ کے اوپر جادو ہے تو اس کو پلٹ دیں، اس کے بہت فائدے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا کچھ جادو ایسے ہیں جن کا پلٹنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ہر جادو پلٹا نہیں جاتا، لیکن عموماً جو ہمارے پاکستان میں کیے جاتے ہیں یا انڈیا میں کیے جاتے ہیں یا بنگال میں کیے جاتے ہیں ان کا پلٹنا آسان ہوتا ہے۔ عراقی جادو، یمانی جادو یا اس طرح جو مغربی ممالک کے جو جادو ہوتے ہیں ان میں سے کچھ جادو ایسے ہیں جیسے سحر مرصود ہے یا سحر مرشوش ہے، اس طرح کے اہم ترین جو جادو ہے ان کا پلٹنا صرف فن کا ماہر بندہ ہی کر سکتا ہے، پلٹ سکتا ہے، عام بندہ نہیں پلٹ سکتا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ سحر مرصود کیا ہے یا سحر مرشوش کیا ہے، یہ بہت خطرناک قسم کے جادو ہیں۔ کوشش کروں گا ان کے اوپر بھی روشنی آگے انشاءاللہ ہم ڈالیں گے کہ وہ کس طرح کیے جاتے ہیں، ان کے علامات کیا ہیں، یہ کیسے کیسے جادو ہے۔ تو اب چلتے ہیں اس جادو کی پلٹ کی طرف۔ جادو کی پلٹ کے لیے کیا کیا اہم تدابیر، احتیاطی تدابیر اختیار کرنے چاہیے عام جادو کے لیے۔ دوسری تدابیر جو جادو پلٹنے کے بعد اپنے آپ کو کیسے محفوظ کیا جائے، اس کے لیے سب سے پہلے یہ ہے سورۃ بقرہ کی 2 آیات ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر وما انزل على الملکین ببابل ہاروت وماروت۔ سامنے آپ کے اسکرین پر لکھی ہوئی آ رہی ہے۔ ان 2 آیات کو آپ نے 70 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 70 مرتبہ پڑھ لینے کے بعد تیل اور پانی کے اوپر دم کر لیں، یہ پئیں بھی صحیح اور مالش بھی کریں۔ اور دوسرا آپ نے کیا کرنا ہے، اب یعنی ایک مرتبہ آپ نے اپنے آپ کو کسی حد تک محفوظ کر لیا ہے، اب آپ نے اس کو پلٹنا ہے۔ تو مرد حضرات جو ہے تیل دم کریں گے وہ اپنی داڑھی پر لگائیں گے، اور عورتیں جو ہیں اپنے سر پر لگائیں گے۔ وہ آپ نے پڑھنا ہے ان بطش ربک لشدید، ان بطش ربک لشدید، بے شک تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے، بہت سخت ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے گڑ گڑا کر مانگنا بھی ہے۔ یہ آپ نے اس ان بطش ربک لشدید کو 1100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے اپنے گھٹنے پاؤں جو ہیں پانی کا کسی بڑے برتن کا پانی بھر لیں، اور اس کے اندر آپ نے یہ پاؤں آپ نے ڈال دینے ہیں اور پڑھنا ہے یا اللہ یا جبارو یا قہارو، یا اللہ یا جبارو یا قہارو، یا اللہ یا جبارو یا قہارو، یا اللہ یا جبارو یا قہارو۔ اس کو آپ نے بار بار پڑھنا ہے۔ تو اس کی تعداد 1100 سے کم نہیں ہونی چاہیے۔ 1111 اس کی تعداد پرفیکٹ ہے اور بہت زبردست ہے، بہت ہی اچھی ہے تعداد اس کی۔ تو آپ اس کو 1111 مرتبہ پڑھیں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ اللہ کے فضل و کرم سے اس کا جادو جس نے کروایا تھا تمام، آپ نے کسی کا کنسیپٹ نہیں باندھنا کہ فلاں نے کرایا ہے، آپ نے یہ ذہن میں نہیں رکھنا کہ یہ جادو کرانے والا کون ہے، اپنا ہے، پرایا ہے، دوست ہے، دشمن ہے، کون ہے۔ آپ نے اس کو بالکل خالی ذہن ہو کے بیٹھنا ہے۔ اپنے ذہن کے اندر کسی قسم کا کوئی توہم، کوئی خیال، کچھ بھی نہیں رکھنا۔ بس آپ نے اپنی پڑھائی جاری رکھنی ہے۔ آپ نے اللہ پر چھوڑنا ہے کہ یا اللہ تو جاننے والا ہے، تجھے پتہ ہے کون ہے، کس طرح کا جادو ہے، کیسا ہے۔ آپ نے اللہ کو اپنے عمل جو ہے خدا کے سپرد کر دینا ہے۔ تو اس سے انشاءاللہ پلٹ شروع ہو جائے گی۔ اب آپ نے اس سے محفوظ کیسے ہونا ہے، اس سے محفوظ رہنے کے لیے آپ نے 1 مرتبہ سورۃ عبس وتولی پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ منزل پڑھنی ہے۔ اس کے بعد یعنی شام کے وقت، عصر کے وقت، کسی بھی وقت آپ پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ ایک تو آپ محفوظ رہیں گے، دوسرا آپ سے جادو نکل جائے گا، تیسرا کرانے والے کو سبق مل جائے گا، چوتھا آپ کی وجہ سے کئی مسلمان محفوظ رہ جائیں گے۔ اس بارے میں، پلٹ کے بارے میں کوئی اور آپ نے معلومات حاصل کرنی ہو، آپ نیچے ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبروں پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہاں کومنٹ باکس کے اندر اپنی رائے کا خیال یا اپنے کوئی سوال یا کوئی کویسچن کسی بھی قسم کا ہے تو آپ یہاں پوچھ سکتے ہیں۔ ہم آپ کو انشاءاللہ گاہے بگاہے اس کی رہنمائی اپنی طرف سے پوری کرتے رہیں گے۔ یہاں ایک بات اور بھی یاد رکھیے گا کہ جب آپ نے پلٹ کرنی ہے اور اپنے حفاظت کرنی ہے، حفاظت کے لیے ہمارا ایک عمل ہے
رقیہ ہے جس بہت ہی مخصوص قرآن مجید کے الفاظ اور مخصوص وقت کے اندر ریکارڈنگ اور اس کے شروع میں بسم اللہ کا ایک خاص عمل جو آپ کو کسی اور جگہ نہیں ملے گا، ہم نے وہ عمل لگایا ہے۔ وہ عمل ہم اس کا لنک ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے، وہ رقیہ ضرور سنا کریں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ اللہ کے فضل و کرم سے میرے اللہ نے چاہا تو جلد ہی انشاءاللہ آپ کو جادو وغیرہ سے بالکل چھٹکارا اور پلٹ ہو جائے گی۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔